कह के दुआ करता हूँ कि देखो भाई बहुत बड़ा मजमा है माशाल्लाह, 95% मुझे नौजवान नजर आ रहे हैं। यहाँ से आज सुलह करके उठो, तौबा करके उठो, अल्लाह से मांगो कि आज हम तौबा करके उठें, कि तौबा एक ऐसा अमल है जो पिछले सारे गुनाह धो देता है, सारे धोने धो देता है, सारे गुनाह माफ कर देता है। तो मैं आपके और ये जितना बात मेरी आगे जा रही मीडिया के जरिए जहां जहां जो सुन रहा है, मैं सबसे हाथ जोड़ के कहता हूं कि आज तौबा कर लो अपने अल्लाह की बारगाह में, पिछले पर तौबा कर लो, आइंदा के लिए सुलह कर लो, इंशाल्लाह मजे की जिंदगी हो जाएगी। मैं अल्लाह पे कुर्बान जाऊं, सदके जाऊं कि उसने भी तौबा का दरवाजा ऐसा खुला रखा है, ना कोई अदद की कैद है, ना कोई उम्र की कैद है, ना ये कहता है 1000 दफा तोड़ दी तो फिर कबूल ना होगी, ना ये कहता है 60 साल उम्र गुजर गई तो फिर तौबा कबूल ना होगी, बल्कि कहता मालम युगरगर, जब तक तेरे गले का सांस बाकी है तेरी तौबा का इंतजार रहेगा। और फिर साथ ये कहता है कि तो इतने गुनाह करके जमीन से उठाकर आसमान की छत को लगा दे, फिर एक दफा कह दे या अल्लाह माफ कर, तो मैं सारे ही माफ कर दूंगा, वला उबालिक, मुझे परवाह भी नहीं होती, परवाह भी नहीं होती। मेरा एक शागिर्द है कराची में, उसके मस्जिद के साथ एक औरत थी, वो लड़कियां सप्लाई करती थी, किस कदर बदतरीन काम। उसने मेरे शागिर्द ने उस औरत के बेटे से दोस्ती लगाई और उसको मेरे बयान की केसट दे दी। उसने कहा ये सुन लेना। उसने घर में जाके लगा ली, उसकी मां काम करते हुए चलते फिरते सुन रही, कानों में आवाज पड़ रही। थोड़ी देर के बाद वो आ गई, कहने लगी मुझे भी सुना, तो उसने सुनी, फिर कहने लगी दोबारा सुनो, फिर दोबारा सुनो, फिर कहने लगे एक दफा और सुना, फिर एक दफा और सुनो। कहने लगे ये कौन है? पता नहीं कौन है। कि किसने दी? कि ये मौलवी साहब जो मस्जिद का उसने दी। तो उसने बेटे को लिया और मस्जिद के दरवाजे पर आके, लोग तरावी पढ़ के निकल रहे थे, उन्होंने कहा मैं यहाँ के इमाम से मिलना चाहती हूँ। तो आ गया, अमजद नाम है उसका। कहा मौलवी साहब ये केसट आपने दी है? कहा जी। ये कौन है? कहा मेरा उस्ताद है। क्या नाम है? तारिक जमीर। कहा इसने कहा है कि जितने भी गुनाह करो तौबा करो तो कबूल हो जाती है, तो मेरी तौबा कबूल हो सकती है? तुम्हें तो पता मैं क्या करती हूँ। कहा बेबी तौबा तो सबकी कबूल है। अच्छा फिर मैं तुम्हें गवाह बनाती हूँ, मेरी तौबा, मेरी तौबा। और अगले दिन मस्जिद में आना शुरू कर दी तरावी में, और दुआ करे या अल्लाह अगर मेरी तौबा कबूल है तो मुझे उठा ले, अगर मेरी तौबा कबूल है तो मुझे उठा ले, अगर मेरी तौबा कबूल है तो। जोर जोर से दुआ करती औरतों के उसमें, जिधर औरतें नमाज पढ़ती थी। 29 की रात सजदे में अल्लाह ने उसको मौत दी। सारी जिंदगी लड़कियां सप्लाई की और मौत आई राबिया बसरी जैसे। तौबा ऐसी चीज, अल्लाह मेरी तौबा कबूल है तो मुझे उठा ले। 29 की रात सजदे में अल्लाह ने उसकी रूह को कब्ज की। तो मेरे भाइयों बहनों, जितना मजमा आप मौजूद हो, जितना इसके जरिए से सुन रहा है, आज तौबा कर लो। पता नहीं न जाने बुला ले पिया किस घड़ी, पता नहीं रब का बुलावा कब आ जाए, तो हम तौबा कर और अपने मालिक को राजी कर। तो नियत करते हो मेरे साथ? सारे करते हो ना? तो कहो या अल्लाह मेरी तौबा, फिर कहो या अल्लाह मेरी तौबा, फिर कहो या अल्लाह मेरी तौबा। अल्लाह की कसम अगर दिल से कहा है सब माफ हो। मैं नवाबशाह में था तो एक वडेरों को जमा गया, वडेरे मस्जिद में तो आ नहीं सकते, सिंधी वडेरे, तो हमने एक वडेरे साईं के घर में ही बयान रख दिया। तो वहां आ गए सारे, तो एक वडेरे को लेकर अब बड़ी मूछें और जलाली चेहरा और बहुत गलत जिंदगी। मैंने बयान किया, वो बयान में रोता रहा। जब मैंने कहा हाँ भाई तौबा, मैं हर बयान में ये करता हूं कोशिश, शायद कोई एक आदमी मेरे जरिए से तौबा कर जाए तो मेरी बख्शिश का सामान बन जाए। तो उसने जोर से कहा अल्लाह सही तौबा, अल्लाह सही तौबा, अल्लाह सही तौबा। सारी जिंदगी की गफलतें थी। घर गया और ये जोहर पे बयान खत्म हुआ है और मगरिब पे उसकी मौत वाक़या हो गई। सारी जिंदगी गुनाहों में गुजार के वो गया जन्नत में। कि तौबा तहदिमु मा काना क़ब्लहा, कि तौबा हर गुनाह धो देती। शैतान एक रास्ते से आता है, क्या फायदा तौबा का, इधर करता हूं इधर टूट जाती, क्या अरे फायदा, देखो ये फायदा नजर आएगा नहीं, दो फायदे दिखाएं, एक सजदे में मरी है और एक सारी जिंदगी गुनाह करके जोहर से मगरिब तक का हिस्सा उसने तौबा का गुजारा है और गया जन्नत में।
کبھی مایوس نہ ہونا اللہ سے کہ میں اتنے گناہ کرتا ہوں، اللہ کیسے معاف کرے گا؟ اللہ بڑا کرے. اللہ تھانے دار نہیں ہے، مہربان ہے، دوست ہے، ہمارا دوست ہے. اللہ سے باتیں کرو، اللہ سے یاری لگاؤ، اللہ کو دکھڑے سناؤ. یا اللہ میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے تو کچھ کر دینا. اللہ سے لاڈ کرو جیسے ماں سے لاڈ کرتے ہو. اللہ تو پیار کی چیز ہے نا کہ ڈرنے کی. ہاں ڈرنا ہے اپنے گناہوں کی وجہ سے، لیکن پیار غالب ہو، محبت غالب ہو. وہ نہیں تھا چرواہا موسیٰ علیہ السلام نے سنا کہہ رہا اللہ سیاں تو آویں آ تیری جمعہ کڈاں، تین تیل لاواں، تین کنگھی کراں، تین روٹی کھواواں، تین دودھ پواواں. یہ اللہ سے باتیں کر رہا. تو موسیٰ علیہ السلام نے اس کو بدبخت یہ کیا کہہ رہا ہے؟ کہہ رہا ہے یا اللہ تو میرے پاس آ، میں تمہیں تیل لگاؤں، تیری جوئیں نکالوں، تیری کنگھی کروں، تجھے بکری کا دودھ پلاؤں. تو وہ تو بیچارہ ڈر کے رونے بیٹھ گیا. جب موسیٰ علیہ السلام طور پر آئے تو موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے کہا موسیٰ تو نے تو میرا یار ہی مجھ سے دور کر دی، مجھے تو اس کی باتیں بڑی اچھی لگتی تھی. تو نے یہ کیا، جا اس کو خوش کر کے جیسے ناراض کر کے آئے. چلو اس روایت میں تو کوئی اونچ نیچ ہو سکتی ہے، کچی پکی بات ہو سکتی ہے، لیکن میرے نبی کی صحیح حدیث بتا رہا ہوں. میرے نبی مسجد میں صحابہ ہنس رہے تھے تو آپ نے فرمایا جو میں جانتا ہوں تم جانو تو تمہارا ہنسنا بند ہو جائے، رونا زیادہ ہو جائے. تو سب صحابہ نے زاروں قطار رونا شروع کر دیا. آپ یہ کہہ کر واپس مڑے، دروازے تک نہیں پہنچے تھے کہ جبریل آ گئے کہ میرے محبوب تو نے میرے بندوں کو اتنا زیادہ ڈرا دیا مجھ سے، جا واپس جا، جیسے رولایا ہے ایسے ہی ہنسا کے آ. اللہ پاک تو ہمارے مالک خالق، ہمارے مہربان ہیں. اللہ کو نہیں سنائیں گے تو کس کو سنائیں گے؟ تو جب کبھی توبہ ٹوٹ جائے اللہ کے واسطے مایوس نہ ہونا، پھر کر لینا، پھر کر لینا، پھر کر لینا. پتہ نہیں کون سی توبہ پکی ہو جائے، پتہ نہیں کون سی توبہ پکی ہو جائے. تو نیت کرتے ہو سارے بھائی؟ اب بہت بڑا مجمع آئے ہو، چھوٹا سا دو چھوٹے سے تبلیغ کے کام. ایک جمعرات کو مرکز میں جاؤ، ایک 3 دن ہر مہینے لگاؤ، ہر مہینے کسی بھی جماعت کے ساتھ چلے جاؤ تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا. جس جماعت میں 3 دن میں لگے اور میں نے کہا میں 4 مہینے لگاؤں گا، 4 مہینے اللہ نے تقدیر لکھی تھی تو میں آگے چلا گیا. رائمنڈ سے مل گئی جماعت، سارے ان پڑھ، سارے بڑی عمر، میری عمر 18 سال اور سب 40 سال سے اوپر، 60 70 اور سب ان پڑھ اور سب ڈیرہ اسماعیل خان کے دیہاتی اور اتنے غصے والے کی جماعت میں روز لڑائی ہوتی تھی. ایک آدمی چائے نہیں پیا کرتا تھا تو وہ روزانہ کہتا چائے کیوں بنائی ہے، میری چوانی واپس کرو، 4 آنے میرے واپس کرو. تو 4 آنے روزانہ واپس لیتا تھا. باقاعدہ 4 آنے اس کو روزانہ واپس کیے جاتے تھے کہ میں چائے نہیں پیونی، میری چوانی واپس کرو. اور جماعتوں میں جھگڑا ہوتا ہے کہ تم نے کھانا اچھا نہیں بنایا. اس جماعت میں جھگڑا ہوتا تھا کہ کھانا اچھا کیوں بنایا. اس میں لڑتے تھے کہ خرچہ زیادہ ہو رہا ہے. اور خرچہ کتنا ہوا تھا؟ 1 مہینے کا سفر، جانا آنا، بس کا جانا بس کا آنا. اور اس زمانے میں کوئی کھانا کھلانے والے سب خود پکایا. 2-4 جگہ کہیں ضیافت ہوئی، 27 روپے ٹوٹل خرچ ہوا تھا. کہ زیادہ خرچہ ہے، روز لڑائی، روز لڑائی. ایک اس میں رانگڑ تھا، اس کو اذان کا بڑا شوق تھا، ہو جاتی اذان دینی شروع کر دی. وہ بھائی اللہ کے واسطے بھائی تو مسجد کے معاملے میں دخل نہ دے، کیوں نہ دوں؟ گردن لمبی ہوگی، مؤذن کی گردن لمبی ہوگی، میں تو دوں گا. وہ امیر بھی چٹا ان پڑھ تھا، بالکل ان پڑھ، مطلب عجیب وہ نمونہ تھی. یعنی اس میں ہر ایسا ایلیمنٹ موجود تھا کہ میں بستر اٹھا کے بھاگ جاؤں. لیکن مجھے اسی سے فائدہ ہوگا کہ تبلیغ معلوماتی محنت نہیں ہے، تبلیغ صفات کو سیکھنے کی محنت. علم کو سیکھنے کے لیے مدرسے ہیں، علماء ہیں. تبلیغ تو صفات کو سیکھنے کی محنت.
ایمان کس طرح بنا. میں جب واپس آیا تو میں بیٹھا تھا اور مسجد میں تھا, ایک شخص نے پوچھا آپ کہاں گئے تھے, کتنا سفر تھا؟ میں نے بتایا. میں نے کہا آپ نے کیا سیکھا؟ انہوں نے مجھ سے کہا آپ نے کیا سیکھا؟ میں نے کہا میں نے اپنی مرضی کے خلاف کرنا سیکھا. کہا ماشاءاللہ ماشاءاللہ آپ نے بہت سیکھا, بہت سیکھا. وہ ساری زندگی اس سے پہلے اپنی مرضی پہ گزر, اپنی چاہتیں, اللہ نے ماں باپ سے دیا ہوا بہت کچھ ہو, لیکن جو میری بنیاد بنی وہ سفر تھا جس میں روز لڑائی ہوتی تھی. تو کسی بھی جماعت میں چلے جاؤ, ویکنڈ چلے جاؤ, یہ نہ دیکھو کون ہے کون, چلے جاؤ. اس جاننے میں اللہ کی ہدایت کا نظام چھپا ہوا ہے.